बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आज हम क्लास 5 की उर्दू क़वाइदो इंशा का काम करेंगे। आप लोग अपनी बुक्स निकालें। सबसे पहले पेज नंबर 91 निकालें। इसके ऊपर देखें मज़मून नवीसी। हमने आज की क्लास में हम मज़मून लिखेंगे, लेकिन सबसे पहले आप लोगों को ये पता होना चाहिए कि मज़मून किसे कहते हैं और मज़मून लिखते वक्त हमें किन बातों को मद्देनज़र रखना है। ठीक है। किसी भी मौजू या उन्वान पर ख़यालात का इज़हार तहरीरी तौर पर करना मज़मून नवीसी कहलाता है। मज़मून का उन्वान कोई शख्स, जगह या चीज़ भी हो सकती है। इनके अलावा कोई अहम दिन, कोई अहम ख़याल, कोई ख़ास वाक़या वगैरह हो सकता है। मज़मून नवीसी एक फ़न है और कोई भी फ़न मुसलसल मशक़ और मेहनत के बग़ैर हासिल नहीं हो सकता। मज़मून नवीसी के मंदरजा ज़ेल असूलों का ख़याल रखना ज़रूरी है। सबसे पहले आप लोगों को पता होना चाहिए कि मज़मून को, जैसे आप लोग इंग्लिश में ऐसे कहते हैं, इसका मतलब क्या है। आप किसी भी मौजू पर अगर आप लोग अपने ख़यालात का इज़हार करना चाहते हैं और उसे आप रिटन लिखते हैं, रिटन जिसे आप उर्दू में तहरीरी लिखना कहते हैं, तहरीरी तौर पर लिखते हैं, उसे मज़मून कहते हैं। ठीक है। मज़मून का उन्वान कोई भी शख्स होता है। आप किसी पर्सनैलिटी के बारे में लिखना चाहते हैं, कहीं आप लोग सैर करने के लिए गए, आप लोग उसके ऊपर लिखना चाहते हैं, कोई भी आपको चीज़ अच्छी लगी उसके बारे में लिखना चाहते हैं, या कोई भी आपने वाक़या देखा अहम उसके हवाले से, या जैसे आप लोगों के पास आप लोग इंडिपेंडेंस डे बनाते हैं 14 अगस्त, उसके बारे में 6 सितंबर है, इसके बारे में लिखना चाहते हैं। ठीक है। मज़मून का उन्वान कोई भी हो सकता है। ठीक है। अब हम इसके कुछ पॉइंट्स पर रखते हैं जिनको लिखते वक्त हमने इनको मद्देनज़र रखना है। ठीक है। सबसे पहले मज़मून के उन्वान से मुतल्लिक़ तमाम ख़यालात को एक ख़ास तरतीब दें। इस तरतीब के मुताबिक मज़मून लिखें। सबसे पहले आपने मज़मून का जो टॉपिक है उसके बारे में जितने भी ख़यालात एक आपके जहन में आ रहे हैं उसको एक तरतीब से दें, यानी पहले नंबर पे कौन सा लिखना है, बाद में कौन सा लिखना है। नेक्स्ट है मज़मून को हमेशा पैरों में तकसीम करके लिखें। एक किस्म की तमाम बातों को एक ही पैराग्राफ में लिखें। एक बात को बार बार ना दोहराएं। ठीक है। आपने मज़मून को पैराग्राफ्स की शक्ल में लिखना है। ठीक है। और एक ही बात को बार बार नहीं करना। अगर आप एक बात एक पैराग्राफ में कर चुके हैं तो बस ख़त्म, उस नेक्स्ट पैराग्राफ से नेक्स्ट कोई भी दूसरी बात लिखनी है। ठीक है। मज़मून में अपने ख़यालात का इज़हार सादा और आम फहम अंदाज में कीजिए। आपने अपने ख़यालात का इज़हार जो बिल्कुल सादगी से करना है। मज़मून को नहायत दर्जा खुशख़त लिखिए। आसानी से दुरुस्त तौर पर पढ़ा और समझा। तो बिल्कुल मज़मून को आपने बिल्कुल सफाई के साथ लिखना है ताकि आसानी से पढ़ा जा सके। मज़मून मुकम्मल करने के बाद एक दफ़ा ज़रूर पढ़िए ताकि इमला की गलतियाँ दुरुस्त की जा सकें और वो ख़यालात जो लिखने से रह गए हैं और पढ़ते हुए याद आए लिखे जा सकें। जब आपने मज़मून कंप्लीट करना है तो एक दफ़ा उसको ज़रूर पढ़ना है ताकि अगर आपके पास कोई भी इमला की मिस्टेक्स हैं, अगर आप कुछ लिखना भूल गए हैं जो आपके जहन में आप लिख नहीं पाए, तो आप उसको लिख सकें। ठीक है। अब आप लोग नेक्स्ट पेज देखें, पेज नंबर 92। आपकी बुक में एक उन्वान दिया हुआ है, नमूना दिया हुआ है एग्जाम्पल के लिए आपको, वक्त की पाबंदी। ठीक है। इसकी रीडिंग करते हैं और उसके बाद फिर आप लोग एक मज़मून लिखेंगे। ठीक है। ठीक है। किसी भी काम को टॉपिक है वक्त की पाबंदी। किसी भी काम को इसके मुनासिब और मुकर्रर वक्त पर करना वक्त की पाबंदी कहलाता है। वक्त एक कीमती दौलत है। जो लोग इस दौलत की कदर करते हैं वो कामयाब ज़िंदगी गुजारते हैं और अपने मकासद में कामयाब हो सकते हैं। जो इसकी कदर नहीं करते वो अपने मकासद के हसूल में कभी कामयाब नहीं हो सकते और एक नाकाम ज़िंदगी गुजारते हैं। ठीक है। आपके सामने है कि वक्त जो है हर काम को उसके मुनासिब वक्त पर करना चाहिए। आप लोग खेलना चाहते हैं तो मुनासिब वक्त पर खेलें, पढ़ाई करनी है मुनासिब वक्त पर करें। वक्त आपके पास एक कीमती दौलत है। ठीक है। दुनिया का सारा निज़ाम कायनात वक्त की पाबंदी की दौलत ही कायम और दायम है और कामयाबी के साथ चल रहा है। सूरज मुकर्रर वक्त पर तलू और ग़रूब होता है। रात और दिन
اور موسموں کے تغیر اور تبدل میں بھی وقت کی پابندی کے محتاج ہیں۔ سیارے اور ستارے وقت پر گردش کرتے ہیں، فصلیں وقت پر بوئی اور کاٹی جاتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی تمام عبادات مثلا نماز، روزہ، حج بھی مقررہ وقت پر ادا کی جاتے ہیں۔ ٹھیک ہے، آپ کو پتہ ہے جیسے دنیا کا نظام بھی وقت کی پابندی کا درس دیتا ہے آپ کے سامنے، جیسے دن اور رات کا آنا جانا بھی ایک وقت مقرر ہے۔ مسلمان 5 وقت کی نماز ادا کرتے ہیں، اس کے لیے بھی ایک وقت مقرر ہے۔ اچھا، آپ کے پاس آپ لوگ رمضان کے مہینے بھی روزے رکھتے ہیں، وہ بھی صرف اس کے لیے بھی ایک مہینہ مقرر ہے کہ آپ نے رمضان کے مہینے میں روزے رکھنے ہیں۔ جیسے حج کے لیے بھی ایک وقت مقرر کیا تھا، کہ ساری تمامات عبادات کے لیے بھی وقت مقرر ہے۔ جس طرح مظاہر، فطرت اور ارکان اسلام وقت کے پابند ہیں، اس طرح ہم بھی اسی صورت میں کامیاب ہو سکتے ہیں جب ہم وقت کی پابندی کا خیال رکھیں۔ کہ کسان وقت پر فصل نہ بوئے اور نہ ہی اسے مناسب وقت پر پانی دے تو وہ اچھی فصل حاصل نہیں کر سکتا۔ اس طرح ایک سپاہی وقت پر دشمنوں کے منصوبوں کو نہ سمجھ سکے اور شکست سے دوچار ہوتا ہے۔ ایک طالب علم اگر وقت کی قدر نہیں کرتا، اسے فضول کاموں میں گزارتا ہے تو نہ صرف تعلیمی امتحان بلکہ زندگی کے ہر امتحان میں ناکام ہو جاتا ہے۔ اگر ہم اپنے تاریخی انسانی پر ایک نظر ڈالیں تو پتہ چلتا ہے دنیا میں وہی قومیں ترقی یافتہ کہلائیں جنہوں نے وقت کی پابندی کی۔ جو قومیں اپنی وقت کو تعمیری اور مثبت کاموں میں صرف کرتی رہی، وہ ہمیشہ کامیاب اور کامران رہی۔ جو وقت کی پابندی کا خیال نہیں رکھتی، وہ ہمیشہ ذلیل و خوار ہوئی۔ ٹھیک ہے، وقت ایک قیمتی سرمایہ ہے۔ دولت تو شاید کھو جانے پر واپس مل جائے، مگر وقت پھر دوبارہ کبھی ہاتھ نہیں آتا۔ ہر شخص یعنی امیر و غریب سب کو یکساں وقت مہیا کیا گیا۔ اب یہ انسان پر منحصر ہے کہ وہ اس سے کس قدر فائدہ اٹھاتا ہے۔ انسان کو یہ سمجھ لینا چاہیے کہ وقت کی پابندی ہی میں کامیابی کا راز پوشیدہ ہے، اور وقت کی پابندی ہی ہمیں کامیاب ترین لوگوں اور قوموں کی صف میں کھڑا کرتی ہے۔ ٹھیک ہے، اب آپ لوگ پیج نمبر 93 پہ دیکھیں، ان کے پاس 93 پہ ہے ایک مضمون لکھا ہے، دیے گئے عنوان پر مضمون لکھے میری پسندیدہ شخصیت۔ ٹھیک ہے، سب سے پہلے تو آپ لوگ جو میری پسندیدہ شخصیت، اس کے اوپر آپ لوگ کسی بھی ٹاپک کے اوپر مضمون لکھ سکتے ہیں۔ جیسے محترمہ فاطمہ جناح ہے، آپ نے پیچھے سبق پڑھا ہوگا اپنی بک میں، محترمہ فاطمہ جناح کا، ان کے بارے میں لکھ سکتے ہیں۔ قائد اعظم کے بارے میں لکھ سکتے ہیں، علامہ اقبال کے بارے میں لکھ سکتے ہیں۔ جو میں آپ کو لکھاؤں گی وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں، کیونکہ آپ لوگ بچوں شروع سے ہی ان کے بارے میں پڑھتے آ رہے ہیں، آپ لوگوں کو ان کے بارے میں زیادہ معلومات بھی ہوں گی، اس لیے ہم لوگ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں لکھ سکتے ہیں۔ میں نے دیکھیں عنوان میری پسندیدہ شخصیت، ٹھیک ہے، آپ نے ڈیٹ ڈالنی ہے، عنوان لکھنا ہے، اور میں نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آپ کو لکھواؤں گی۔ یہ جو میں نے 3 ٹاپکس لکھے نا، اگر آپ لوگ ان کے بارے میں بھی کسی میں سے لکھنا چاہتے ہیں تو آپ لوگ لکھ سکتے ہیں۔ یہ علامہ اقبال ہے، محترمہ فاطمہ جناح ہے، قائد اعظم ہے۔ ٹھیک ہے، ہم لوگ شروع کرتے ہیں۔ سب سے پہلے ہم سب مسلمان ہیں، ہمارا دین اسلام ہے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پیارے اور آخری نبی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے آخری آسمانی کتاب قرآن مجید بھی اپنے پیارے محبوب رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرمائی۔ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم 12 ربیع الاول کو پیدا ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد کا نام حضرت عبداللہ تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ قریش کے ایک معزز قبیلے سے تعلق رکھتی تھی۔ حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ بڑی پاک دامن، پرہیزگار اور نیک خاتون تھی۔ پھر آپ کے پاس نیکسٹ پیراگراف ہے 3، ٹھیک ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بچپن ہی سے بت پرستی سے نفرت تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ معظمہ کے قریب غار حرا میں جا کر اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام اہل عرب صادق اور امین کہہ کر مخاطب کرتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بچپن ہی سے صفائی پسند۔ ٹھیک ہے، یہ 3 پیراگرافس ہو گئے۔ نیکسٹ پہ دیکھیں، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 40 برس کی ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شادی مکہ کی ایک دولت مند خاتون حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ سے ہوئی، جو کہ طاہرہ کے لقب سے مشہور تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 40 برس کی ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم
پر وہی نازل ہوئی۔ اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت کی خوشخبری دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کی تبلیغ شروع کی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اپنے قبیلے کے قریش نے سب سے زیادہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو طرح طرح کی تکلیفیں دینا شروع کر دی۔ ان حالات کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کا پیغام لوگوں تک پہنچاتے رہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نہایت شفیق اور رحم دل تھے، غریبوں اور محتاجوں کی مدد کرتے تھے، بیماروں کی خبر گیری کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم انتہائی نرم، ہمدرد اور شفقت کے پیکر تھے۔ ٹھیک ہے، آخری حجۃ الوداع کے خطبے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی اس دنیا سے تشریف آوری کا ذکر فرمایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم 12 ربیع الاول 11 ہجری 63 سال کی عمر میں اپنے خالق حقیقی سے جا ملے۔ ٹھیک ہے، یہ آپ لوگوں کا پیراگراف ہے ایسے جو آپ کو لکھوایا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ ٹھیک ہے، اور آپ نے بھی بیٹا اگر کوئی بھی پیراگراف لکھنا ہے تو آپ نے سب سے پہلے جو بھی ٹاپک آپ لوگ لکھ رہے ہیں سب سے پہلے ان کا انٹروڈکشن دینا ہے۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد آپ جو ان کے بارے میں لکھنا چاہ رہے ہیں، جو بھی اگر کسی بھی پرسنالٹی کے بارے میں لکھنا چاہ رہے ہیں، ان کی خوبیاں ہیں، کچھ بھی چیزیں ہیں، اور اس کے بعد آپ نے 3-4 پیراگرافس میں لکھ کے اس کے بعد آپ نے اور پیراگرافس کی شکل پیراگراف کی صورت میں لکھنا ہے۔ آپ لوگوں نے ایک ہی پیراگراف میں لکھ لینا، بالکل 3 یا 4 پیراگرافس بنانے ہیں، اس طرح سے لکھنا ہے، اور آخر میں تھوڑا سا آپ جس کو آپ اختتامی پیراگراف کہتے ہیں وہ لکھنا ہے۔ ٹھیک ہے۔